خلوص کی روشنائی لے کر بدیدت تم حسین لکھنا تم ایسا کرنا کتاب دل کے ورق ورق پر حسین لکھنا تمہارے تارے منظروں پر اجالے پھوٹیں گے نور بن کر ایسا کرنا کہ اپنے گھر کے دیوار و در پر حسین لکھنا حسین لکھنا پھر اس کو لکھنا پھر اس کو لکھ کر تم ایسا کرنا کہ آج تک تم نے جو بھی لکھا تم اس کا محور حسین لکھنا اگر کتابت شاک ہے تو کتاب صبر و رضا میرا حت جہاں شہیدوں کے نام لکھنا تو سب سے پہلے حسین لکھنا خلوص کی روشنائی لے کر بدیدہ تر تم حسین لکھنا تم ایسا کرنا کتاب دل کے ورق ورق پر حسین لکھنا تم ایسا کرنا حسین کہنا حسین پڑھنا حسین لکھنا